तमाम सामईन व हाज़रीन हज़रात, अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमा रहा है, हम तुम्हारे दोस्त हैं दुनियावी ज़िंदगी में भी और आखिरत में भी, और तुम्हारे लिए इसमें हर वो शय है जो तुम्हारा जी चाहे, और तुम्हारे लिए इसमें हर वो चीज़ है जो तुम मांगोगे। ये मेज़बानी है बहुत बख्शने वाले, हमेशा रहम फरमाने वाले की तरफ से। और उस शख्स से बेहतर किसका कलाम है जिसने दावत दी अल्लाह की तरफ और नेक अमल किए और कहा कि मैं तो अपने रब के फर्मा बरदार बंदों से हूँ। मोहतरम हजरात, कुरान करीम फुरकान हमीद की इन आयात बय्यिनात में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमा रहा है कि तुम्हारे दोस्त हैं वो जिनको बड़ी शान व शौकत अता फरमाई गई। कौन हैं वो? आइए समात फरमाइए। रब्बुल आलमीन खालिक कायनात इरशाद फरमा रहा है, यानी नेक कामों की अदायगी में हम तुम्हारे मददगार हैं, बजरिया इल्हाम हक बात तुम्हारे दिलों में डाल देते हैं और इन उमूर की तरफ तुम्हारी रहनुमाई करते हैं जिनमें तुम्हारा भला और कामयाबी है। और आखिरत में हम दोस्ती का हक यूं अदा करेंगे कि शिफात से तुम्हारी इमदाद करेंगे, और जब कब्र से उठोगे तो तुम्हारा शानदार इस्तकबाल करेंगे। रब फरमा रहा है कि जब तुम कब्रों से उठाए जाओगे तो तुम्हारा शानदार इस्तकबाल किया जाएगा। रब है जो कुल कायनात का खालिक भी है, मालिक भी है, पालने वाला भी है। वो खुद इरशाद फरमा रहा है, जब तुम उठोगे अपनी अपनी कब्रों से तो तुम्हारा शानदार इस्तकबाल किया जाएगा। ये इस्तकबाल करवा के रब बतला रहा है कि बंदे तो सारे ही मेरे हैं, लेकिन मेरी बारगाह में कुर्ब वो हासिल करते हैं जो मेरे महबूब की शरीयत पे अमल करने वाले होते हैं। फिर इरशाद फरमाया कि तुम जो चाहोगे तुम्हें दिया जाएगा, जो भी तुम मांगोगे तुम्हें अता किया जाएगा। ये इनायात और ये इनामात बेपाया तुम्हारे आमाल का मुआवजा नहीं है, तुम्हारे आमाल का ये मुआवजा है ही नहीं। ये जितनी भी तुम्हें नेमतें दी जाएंगी, ये तुम्हारे जितने भी इस्तकबाल किए जाएंगे, ये तुम्हें जितनी शान शौकत अता की जाएगी, इसमें ये कभी भी ना सोचना कि ये जो तुम्हें दिया जा रहा है ये तुम्हारे आमाल का मुआवजा है। नहीं, बल्कि रब गफूर रहीम की तरफ से ये अपने बंदे की मेजबानी हो रही है। ये रब की तरफ से मेजबानी है अपने बंदे की। और फरमाया, बंदा मेहमान और खुदा बंदे अर्श मेजबान। सुबहान अल्लाह, क्या है शान, क्या है मकाम बंदे का। और फरमाया, कैसा एजाज है और कितना करम है। बेशक ईमान लाना और उस पर साबित कदम रहना बहुत बड़ी बात है, लेकिन इससे ऊंचा एक और मकाम है, इससे भी बुलंद एक और मकाम है, इससे भी बुलंद एक और शान है। वो क्या है? जिस पर बंदा दिन रात मेहनत करता है, कोशां रहता है, और हर बंदा मोमिन पर लाजिम है कि वो ये लोगों को भी खुदावंदे कुद्दूस की वहदानियत व किबरियाई पर ईमान लाने की दावत दे, उसके सच्चे रसूल की फरमाबरदारी करे, उसकी नाजिल की हुई किताब के अहकाम को बजा लाने की तरगीब दे। सिर्फ इसी बात पर मुतमिन न हो जाए कि उसने इस्लाम के चश्मे शीरी से अपनी प्यास को बुझा लिया, बल्कि वो उन तशना लबों का दर्द भी उसको बेकरार कर दे जो रेग ज़ारे हयात में एक कतरा आब के लिए तरस रहे हैं, और वो लोगों तक ये पैगाम पहुंचाए और उसके दिल में ये शदीद जज्बा हो कि जिस तरह उसने अपनी तारीख ज़िंदगी में ईमान की शमा रोशन कर ली है, गुमराही की जुल्मतों में ठोकरें खाने वाला कोई शख्स भी इस नूर यकीन से महरूम न रहे। खुद सोचिए, इस मकाम को मकाम रफ़ई क्यों न कहा जाए
کیا اس سے بھی زیادہ خیر خواہی اور بھلائی کا کوئی جذبہ ہے؟ آیت کا مقصد یہ بتانا ہے، اس آیت مبارکہ میں بہت کچھ بیان کیا جا رہا ہے، اور ساتھ یہ بھی بتایا کہ جو در رحمت پر آ جائے گا اور اپنے گناہوں کی معافی مانگے گا تو رب اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا، اور رب اسے اتنا بڑا اونچا مقام دے دے گا کہ پھر ساری کائنات سے افضل اور اعلیٰ بنا دیا جائے گا، اور جس نے یہ کام کیا ہے مالک نے اسے خاتم النبیین بنایا ہے، مالک نے اسے اپنا محبوب بنایا ہے۔ کائنات میں بڑے بڑے لوگ آئیں گے، لیکن جو شان، جو عزت، جو مقام، جو رفعت، جو بلندی میرے اور آپ کے لجپال آقا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی، وہ اور کسی کو میسر نہیں ہے۔ محترم حضرات، لوگوں کو دعوت دے کر خود غافل نہیں ہوتا، اور جس طرح عام طور پر دیکھا جاتا ہے، بلکہ وہ خود بھی اللہ تعالیٰ کے احکام کی پابندی پر پوری طرح کمر بستہ رہتا ہے، جو خود بھی عمل کرے اور آگے دعوت بھی دے، تو مالک فرماتا ہے پھر میں اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہوں، پھر میں اسے اپنا پیارا بنا لیتا ہوں۔ اور زبان سے یہ کہہ دینا کہ میں مسلمان ہوں، کون سا بڑے کمال کی یہ بات ہے، لیکن آئیے اتنے اہتمام سے یہاں اس کو بیان کیا گیا ہے۔ ہم سب اپنی مسلمانی کے دعوے کرتے ہیں، لیکن اس سے حق کو کیا فائدہ پہنچتا ہے؟ یہ بات بہت ہی قابل غور ہے جو اب آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں۔ باطل کو کیا نقصان پہنچتا ہے؟ آج کل یہ شبہ بجا ہے، لیکن آپ ذرا تصور کریں اس ماحول کا جس ماحول میں یہ آیت نازل ہوئی جو میں نے پڑھی ہے۔ آج یہ کہہ دینا کہ میں مسلمان ہوں کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، لیکن اس وقت جب یہ آیت نازل ہوئی، اس وقت یہ کہنا کہ میں مسلمان ہوں، اس کے بدلے میں کیا ملتا تھا یہ سنیے۔ آج تو بہت آسان ہے، لیکن اس وقت جب یہ آیت نازل ہوئی، اس وقت جو شخص اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کرتا تھا، گویا وہ لوگوں کو دعوت عام دیتا تھا کہ آؤ مجھ پر پتھر برساؤ، میری مشکیں کس کے مجھے تپتی ہوئی ریت پر لٹاؤ، بھاری بھرکم پتھر میری چھاتی پر رکھ دو، انگارے دہکاؤ اور مجھے ان دہکتے ہوئے انگاروں پر بچھا دو، میری داد رسی کے لیے کوئی نہیں آئے گا، تم سے کوئی باز پرس نہیں ہوگی۔ ایسے ماحول میں یہ کہنا کہ میں مسلمان ہوں، رب العالمین کا بندہ، رحمت للعالمین کا غلام ہونے کا اعلان کرتا ہوں، ایسا اعلان کرنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں تھی۔ حقیقت تو یہ ہے کہ آج بھی اس اعلان کی ذمہ داریوں کو قبول کرنے کا احساس کرتے ہوئے یہ کہنا اننی من المسلمین بڑے ہی دل گردے کا کام ہے۔ اسی لیے تو علامہ مرحوم نے فرمایا تھا، چو گویم من مسلمانم بل رزم کے دانم مشکلات لا الہ راہ، اور ایک اور بندے نے بڑے پتے کی بات کی ہے، ہر وہ دل مچل جائے گا جن کو ان لفظوں کی سمجھ آئے گی۔ مولانا مراد آبادی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے ہیں یہ عشق نہیں آسان اتنا ہی سمجھ لیجئے، یہ عشق نہیں آسان اتنا ہی سمجھ لیجئے۔ بہت ہی قابل غور یہ شعر ہے، یہ عشق نہیں اتنا آسان یہی سمجھ لیجئے، ایک آگ کا دریا ہے ڈوب کے جانا ہے، ایک آگ کا دریا ہے ڈوب کے جانا ہے۔ آج مسلمان کہنا آسان ہے، لیکن آج بھی ہمارے اندر بہت بڑی کمی پائی جاتی ہے۔ قربان جاؤں ان کے ایمان پر جنہوں نے کلمہ پڑھا، مسلمان ہوئے، پتھر برسائے گئے، آگ پر لٹایا گیا، سینے پہ پتھر رکھے گئے، ہر ظلم ہر ستم برداشت کیا، لیکن ہر ظلم و ستم سہنے کے باوجود ان کی زبان پر ایک ہی کلمہ تھا کہ ہم نے کلمہ پڑھا ہے، چھوڑنے کے لیے نہیں پڑھا، ہم نے تو تا دم آخر یہی کلمہ پڑھنا ہے اور اسی کلمہ پڑھتے پڑھتے اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ تو محترم حضرات، دعا ہے رب کریم کی مقدس بارگاہ میں اللہ کریم ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ آج ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم خود بھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت پہ عمل کریں اور ساتھ دوسرے لوگوں کو بھی دعوت دیں اور تبلیغ
کو آگے سے آگے فارورڈ کریں، اپنے گھر میں، محلے میں، دوست احباب میں، رشتہ داروں میں پیغام حق ضرور پہنچاتے رہیں۔ اللہ کریم اپنے محبوب کے تصدق سے ہم سب کا یہ مل بیٹھنا اپنی